व्यूअर अस्सलाम वालेकुम। हकीम मोहम्मद गोटा अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब है। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मैं आपको इंसानी जिस्म में पाए जाने वाले 4 मजाजों के बारे में तफसीलात बताऊंगा, जिससे आप बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल करेंगे, बहुत सारे मालूमात आपके हाथ आएंगी। इससे पहले कि मैं मज़ीद आगे बढ़ूँ, मेरे यूट्यूब चैनल हकीम मोहम्मद गोटा को आप सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर किया करें मेरी वीडियोस को, और साथ ही बेल आइकन के बटन को क्लिक करें ताकि मेरी नई से नई वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहें। नाज़रीन, बेसिकली इंसान में 4 मजाज पाए जाते हैं और बैक वक्त इंसान के जिस्म में 2 मजाज जो होते हैं वो अरूज पे होते हैं। एक उनमें से थोड़ा सा ज़्यादा अरूज पे होता है, एक थोड़ा सा कम। वैसे निस्बतन चारों मजाजों का जो मतवाज़न होना है, यानी एतदाल पे होना, मुकम्मल सेहत है। अगर इंसान के 4 मजाजों का मतवाज़न जिस्म में हो, यानी मसावी तौर पर पाए जाएं, तो इंसान बिल्कुल फ़िट होता है और उसमें किसी किस्म का प्रॉब्लम कम ही देखने को मिलता है। लेकिन बैक वक्त इंसान के जिस्म में चारों बराबर होना बहुत ही मुश्किल होता है। कोई ना कोई एक मजाज वो जो ज़्यादा फ्रंट पे होता है, यानी उसकी मिकदार ज़्यादा इंसान में पाई जाती है। मिसाल के तौर पर ये 4 मजाज क्या हैं? ये 4 मजाज, इसमें कशरी मजाज है, एसाबी है, उज़लाती है और मुखाती है। ये 4 जो मैंने ज़बानें इस्तेमाल की हैं, बहुत कम दोस्तों को इनकी समझ आई होगी, लेकिन अभी इसको मैं आसान करते हुए ये बताना चाहता हूँ कि जो कशरी मजाज है, यानी गर्म मजाज, उसमें सफरा का गलबा ज़्यादा होता है। जो उज़लाती होता है वो खुश्क मजाज होता है, और जो एसाबी होता है वो तरी वाला मजाज होता है, और जो मुखाती होता है वो ठंडा मजाज होता है। आगे फिर मज़ीद इसकी कुछ वज़ाहत करता चलूँ कि हर इंसान में, यानी मर्द, औरत, बच्चे और बूढ़े का मजाज का तयन किया गया है तिब के हवाले से कि किस बंदे का मजाज कौन सा होना चाहिए जो आइडियल है। उसमें जो नौजवान बंदा है, जिसकी उम्र 20 से लेकर तकरीबन 35 ईयर तक है, 35 साल तक है, उसका मजाज उज़लाती होना चाहिए। उसका मजाज का उज़लाती का फ़ायदा ये है कि वो एक्टिव होगा, उसका दिमाग शार्प होगा और सही काम करेगा। इसी तरह जो बूढ़ा शख्स है, जैसे कि आप मेरी मिसाल ले लें कि मेरी एज जो है वो 40 और 50 के दरमियान में है, तो मेरा मिजाज जो होना चाहिए वो मुखाती होना चाहिए, यानी ठंडा मजाज होना चाहिए। वरना अगर बूढ़े का मजाज गर्म होगा तो वो हर बंदे को काटने को दौड़ेगा। ऑलरेडी बूढ़े बहुत मतलब है बोलते रहते हैं, ऐसे ही बताते रहते हैं, अननेसेसरी एडवाइस करते रहते हैं। तो उसका मजाज ठंडा होगा तो सुकून में रहेगा, वो अच्छी चीज़ें बताएगा और ज़्यादा मतलब बोलेगा नहीं जो कि लोगों को बुरा लगता है। इवन के बच्चों को भी, अपने बेटों को भी ये उसका मजाज अच्छा नहीं लगता है अगर वो ज़्यादा बोले और ज़्यादा एडवाइस करे या नसीहतें करने बैठ जाए तो वो अच्छा नहीं लगता उनको। इसलिए मुख्तसर नसीहत हो मगर जामे हो। दूसरा मजाज जो है वो औरत का है। औरत का मजाज कशरी होना चाहिए, यानी गर्म होना चाहिए। उसका जो नेचुरल मजाज है वो गर्म होना चाहिए। उसकी एक वजह है, आपने देखा होगा कि जो मोटी ताज़ी औरतें होती हैं, बहुत ज़्यादा मोटी, उनके प्रॉब्लम ये होते हैं कि उनमें बच्चे ना होने की वजूहात ज़्यादा पाई जाती हैं, कि उनको जल्दी बच्चे नहीं होते। जबकि आपने देखा होगा कि जो सिंगल पसरी होगी, बिल्कुल स्मार्ट, उसके 9 बच्चे होंगे, 8 बच्चे होंगे और जल्दी वो उसके बच्चे हो जाते हैं। ये एक फैक्ट है कि वो औरत का मजाज गर्म होगा तो वो जल्दी उसको अफज़ाइश नस्ल होगी और बच्चे ज़्यादा पैदा करेगी। इसी तरह जो बच्चा है, बच्चे का मजाज जो नेचुरल तिब के हवाले से बताया जाता है वो इसाबी है, यानी बच्चा जो है ना वो तरबतर होना चाहिए। तरबतर बच्चे में ये खूबी होती है कि उसका दिमाग की नशोनुमा सही होती है, सेहत सही बनती है, मोटा ताज़ा सेहतमंद हो जाता है। तो मेरे दोस्तों, ये वीडियो इंतहाई अहम है, इसको तवज्जो से आप सुने, आगे शेयर करें लोगों का ताकि भला हो
اور لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ یہ 4 مزاج جو میں نے آئیڈیل بتائے ہیں، یہ نوٹ فرما لیں کہ یہ سب میں ہونے چاہیے۔ اس سے یقین کو اتنا فائدہ ہوگا کہ بندہ حیران ہو جائے گا کہ یہ مزاج یار میرا ہوتا تو اچھی تھا۔ اچھا، اب ان میں سے تھوڑی تھوڑی میں روشنی ڈالتا جاتا ہوں کہ گرم مزاج ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے، اگر عضلاتی یعنی خشک مزاج ہو تو کیا کرنا چاہیے، اور اگر مخاطی یعنی سرد مزاج ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے، اور اگر اعصابی مزاج ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے، اور کیا کیا بیماریاں اس کو لاحق ہو سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر پہلے ہم لیتے ہیں کشری مزاج جو ہوتا ہے وہ یعنی گرم مزاج ہوتا ہے۔ گرم مزاج والے کو کیا کیا بیماریاں ہوتی ہیں؟ ایک تو وہ پتلا ہوگا، کمزور ہوگا، اور دوسرا اس کے جسم پہ گوشت نہیں ہوگا۔ وہ گرم مزاج ہوگا اور اس کی یعنی زیادہ تحریک ہونے کی وجہ سے اس کا جسم دبلا پتلا رہ جاتا ہے، اور اس میں صفرا کی زیادتی ہوگی، جرکان اس کو ہو سکتا ہے، وائرل ہیپاٹائٹس۔ اس کے علاوہ اس کو مزید بھی جسم میں کمزوری، خون کی کمی ہو سکتی ہے۔ یہ مزاج ہوتا ہے۔ اور جس بندے کا یہ گرم مزاج ہو نا، یعنی کشری ہو، اس کو ٹھنڈی چیزیں کھانی چاہیے، اور جب وہ ٹھنڈی چیزیں کھائے گا تو انشاءاللہ عز و جل اس کی صحت بھی بنے گی۔ اس کے اندر جو بیماریاں ہیں، علاج کے علاوہ ہی تقریباً آدھا فرق پڑ جائے گا ان کو، کہ اگر وہ ٹھنڈی چیزیں کھائے گرم مزاج والا۔ تو یہ مزاج کی تشخیص جو ہے نا وہ صرف حکیم ہی کر سکتا ہے، زیادہ بہتر عام بندے کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس لیے اپنے طور پر اٹکل پچو سے کام مت چلائیں، صحیح مستند رجسٹرڈ حکیم سے رابطہ کریں گے تو وہی آپ کو یہ مزاج بتا سکے گا۔ ورنہ بہت سارے حکیم ایسے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں مزاج ہوتا کیا ہے اور اس کا کیا علاج ہے۔ اسی طرح ویور ہم آگے چلتے ہیں۔ آگے مزاج ہے عضلاتی، یعنی کشری کے بعد عضلاتی۔ عضلاتی میں کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کا مزاج خشک ہو جائے نا، اور اگر آپ جوان ہیں پھر تو ٹھیک ہے، آپ کا مزاج اگر خام خشک نہیں ہے، صحیح چیزیں کھا کے خشک ہوا ہے، مثال کے طور پر اس نے یہ چھوارے کھائے ہیں، منقہ کھایا ہے، اور سیب کھائے ہیں، پکوڑے کھائے ہیں صحیح خالص بیسن کے بنے ہوئے، تو پھر تو اگر اس کا مزاج ہوا ہے نا خشک، یہ ٹھیک ہے۔ اگر اس کا مزاج خام خشکی ہے، مثلا فضول چیزیں کھانے سے خشکی بنی ہے، یا تری کی کمی کی وجہ سے خشکی بنی ہے، تو اس کا علاج تری ہے۔ مثلا ترب تر چیزیں کھائے گا خشک مزاج والا تو وہ بالکل فٹ ہوتا چلا جائے گا، اگرچہ وہ علاج نہ بھی کرائے کسی حکیم سے یا کسی ڈاکٹر سے۔ دوستو، یہ خشکی کا حل جو ہے نا وہ تری ہے۔ اس میں سب سے جو بیسٹ چیز ہے جو خشکی کو ختم کرتی ہے وہ دیسی گھی ہے، مکھن ہے۔ یہ چیزیں گاجر ہیں وہ بھی تربتر ہوتی ہے۔ اسی طرح تری والی مزید یہ تری والی چیزیں نہیں، یہ شوربہ بنا دیتی ہیں، اس کو تری نہیں کہتے۔ نیچرل جو مطلب تری ہوتی ہے جو روانی کرتی ہے جسم میں، وہ چیزیں استعمال کریں۔ اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ اگلا میں مزاج بتاتا ہوں کہ مثال کو مخاطی مزاج ہے۔ اگر خشکی والے کے مزاج کے بارے میں یہ میں بتانا ضروری سمجھا تھا کہ خشکی والے کو کیا کیا بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ خشک مزاج کو کینسر بھی خشک مزاج والے کو ہوتا ہے، سرد خشک مزاج کو ہی کینسر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کو پھوڑے پھنسیاں نکل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خشک مزاج والے کو خارش ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ اس میں مختلف قسم کے تل بن جاتے ہیں جسم پر۔ بعض کا آپ نے دیکھا ہوگا کالے کالے تل کے نشان بن جاتے ہیں، تو یہ بھی خشکی کی علامت ہے۔ یا مسے بن جاتے ہیں بعض کا۔ بواسیر بھی خشکی مزاج والے کو ہی ہوتی ہے، اور اس طرف تفصیل میں جاؤں گا تو ویڈیو لمبی ہوگی۔ اگلا مزاج میں جو بتاتا ہوں وہ ہے مخاطی مزاج۔ اگر مخاطی مزاج ہو، مخاطی مزاج والا بندہ ہو تو اس کو گرم چیزیں کھلائی جائیں۔ مخاطی والے کو بیماریاں کیا کیا لاحق ہو سکتی ہیں؟ وہ یہ ہے کہ اس کو مالی خولیا ہو سکتا ہے، ذہنی پسماندگی ہو سکتی ہے، بزدل ہوتا ہے وہ جو جس کو مخاطی ٹھنڈا مزاج ہو، خام سردی ہو اس میں تو اس سے جوڑوں میں درد ہو جاتا ہے، کمر میں درد ہوتا ہے۔ اس طرح مختلف چیزیں اس میں ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، یہ میں نے جو 4 مزاج کی آپ کو مختصر وضاحت کر دی ہے، اس کے بعد ایک مزاج رہتا ہے تری والا مزاج، جس میں تری زیادہ ہو
اس کو کیا ہوتا ہے. جس میں تری زیادہ ہو جائے اس کو شوگر ہو سکتی ہے، تری اور سردی والے کو شوگر ہو جاتی ہے عموماً، یا اس کو ایک مبارکی ٹائپ نکلتی ہے سفید دانے سے، وہ بیماری لگ جاتی ہے، بھس کی بیماری لگ جاتی ہے، اس کے اعضاء گلنا شروع ہو جاتے ہیں. ایون کہ تر گرم کو لیپراسی بھی ہو جاتی ہے، یعنی کہ کوڑ چل جاتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں جزام برس کی بیماری بھی لگ جاتی ہے. تو اس لیے ناظرین ان چیزوں کا بڑا خیال رکھنا چاہیے، اعتدال میں رہیں، متوازن غذائیں کھائیں اور اپنے مزاج کی تشخیص کسی اچھے حکیم سے کروائیں، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو بہت فائدہ ہوگا. میری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی کریں، اپنے کمنٹس ضرور دیجیے گا تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میرے ویور کس طرح میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں اور کس طرح آگے شیئر کرتے ہیں، کیا کمنٹ پاس کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم.